ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلناك شاهدًا ومبشرًا وَنَذِيرًا وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا وَقَالَ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى فِي مَقَامٍ آخَرَ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه محترم جناب سامعين سامعات اور اس پروگرام کو دیکھنے والے میرے بھائیوں بہنوں مرد و خواتین سب کی خدمت میں السلام علیکم. الحمدللہ 6 روزہ آن لائن ختم نبوت کورس زیر اہتمام ادارہ مرکزی دعوت و ارشاد اور انٹرنیشنل ختم نبوت مومنٹ پاکستان کے زیر اہتمام یہ کورس شروع ہو چکا ہے. ہم نے 4 روز قبل اس کورس میں شریک ہونے کے لیے فیس بک پر ایک دعوت نامہ جاری کیا تھا کہ ہمارا پیج انگلش میں مولانا الیاس چنیوٹی .com پر آپ ہمارے ساتھ شیئرنگ کر سکتے ہیں، ہمیں لائک کر سکتے ہیں، ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. تو امید ہے کہ دوست احباب نے اسی ایڈریس پر ہمیں جوائن کر لیا ہوگا. آج چونکہ پہلا دن تھا تو اس لیے کچھ تاخیر ہو گئی. تلاوت کلام پاک کے ساتھ اس کورس کا آغاز جو ہے وہ کر دیا گیا. میں نے آپ کے سامنے ابتدائی خطبہ پڑھا ہے. یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ ہم یہ کورس کیوں کرواتے ہیں. تو یہ سمجھنا چاہیے کہ لوگوں کو آگاہ کرنے کے لیے یہ کورس کروایا جاتا ہے. یہ کورس ہمارے والد ماجد حضرت مولانا منظور احمد چنیوٹی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے 1952 میں شروع کیا تھا اور ملک کے طول و عرض کے علاوہ دارالعلوم بڑا کٹڑا بنگلہ دیش، دارالعلوم دیوبند اور ایسے ہی دارالعلوم انگلینڈ اور شاہ فہد رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حکم اور اجازت سے جامع اسلامیہ مدینہ منورہ میں بھی یہ کورس جو ہے وہ کروائے. سوال ہوتا ہے کہ یہ کورس کیوں کروایا جاتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ قادیانیوں کی ایک
کوشش اور ساتھ چل رہی ہے کہ دنیا کو یہ باور کروایا جائے کہ مسلمانوں اور قادیانیوں کے درمیان کوئی فرق نہیں. چنانچہ اس غفلت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے قادیانیوں نے اسلام کو بہت سارے زخم جو ہے وہ لگائے. میں بنیادی طور پر اپنے بہنوں اور بھائیوں کو پورے وصول اور تسلی کے ساتھ یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ ہمارے اور قادیانیوں کے درمیان ویسے تو پورا دین ہی ہمارا مختلف ہے، لیکن ہمارے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ تین بنیادی فرق وہ بیان فرمایا کرتے تھے. اور یہ جو ہمارا 15 روزہ کورس ہے جس کو ہم نے شارٹ کر کے کرونا وائرس کی وجہ سے ہم اس کو 6 گھنٹوں میں 6 دنوں میں لے آئے ہیں، تو وہ 15 روزہ کورس کا بنیادی مقصد ہی 3 مسائل جو ہے وہ بیان کرنے ہیں، لیکن میں اس کے ساتھ ایک چوتھا مسئلہ بھی وہ لے آتا ہوں. وہ آپ 4 مسئلے یا 4 بنیادی فرق ذہن نشین کر لیں گے تو آپ کو اس کورس کے پڑھنے کی کورس کروانے کی اہمیت جو ہے وہ معلوم ہو. نمبر 1، قادیانی تو یہی کہتے ہیں کہ ہمارے اور مسلمانوں کے درمیان کوئی فرق نہیں ہے. اتنی بات ہے کہ ہم مرزا غلام احمد قادیانی کو مسلم موعود مانتے ہیں جبکہ مسلمان ان کو مسلم موعود نہیں مانتے، اور کوئی فرق نہیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ قادیانیوں کا ڈھکوسلہ ہے اور لوگوں کو اندھیرے میں رکھنے کی ایک ناکام کوشش. اس لیے 4 فرق جو ہے وہ یاد رکھنے چاہیے. نمبر 1، مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ نبوت کا سلسلہ جو آدم علیہ السلام سے شروع ہوا تھا وہ چلتے چلتے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر مکمل. اس مسئلے کو حضور علیہ السلام نے 210 احادیث میں بیان فرمایا ہے. مشہور حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سیکون فی امتی کذابون دجالون کلہم یزعم انہ نبی وانا خاتم النبیین لا نبی بعد. ایک روایت میں ہے سیکون فی امتی کذابون ثلاثون کلہم یزعم انہ نبی وانا خاتم النبیین لا نبی بعد. آپ نے فرمایا کہ میری امت میں 30 بڑے بڑے دجال اور کذاب پیدا ہوں گے، ان میں سے ہر شخص یہ دعویٰ کرے گا کہ وہ نبی ہے. آپ نے فرمایا انا خاتم النبیین، میں آخری نبی ہوں، لا نبی بعدی، میرے بعد کسی قسم کا کوئی نبی نہیں ہوگا، نہ تشریعی نہ غیر تشریعی، نہ تابعداری والا، نہ ہی ذلی اور بروز. مگر قادیانیوں نے یہ خاتم النبیین کے معنی میں تعویل کر کے اس کا معنی کر دیا کہ خاتم کا معنی ہے مہر، اور اب اس کا مطلب یہ ہے کہ حضور علیہ السلام کے بعد کوئی شخص نبی نہیں بن سکتا. ہاں جس پر حضور علیہ السلام کی مہر لگ جائے تو وہ نبی بن جاتے، مگر ان کے اس غلط ترجمہ کو توڑنے کے لیے حضور علیہ السلام نے ایک اور ارشاد فرمایا. آپ نے فرمایا الا ان الرسالت والنبوۃ قد انقطعت، کہ رسالت اور نبوت بند ہو چکی، فلا رسول بعدی ولا نبی، اب میرے بعد نہ کسی قسم کا کوئی رسول ہوگا اور نہ کسی قسم کا کوئی نبی ہوگا. اس حدیث نے وہ خاتم النبیین کا جو معنی ہے وہ واضح کر دیا. ان آیات اور احادیث کی روشنی میں امت مسلمہ کا 1400 سال سے یہ متفق علیہ عقیدہ چلا آ رہا ہے کہ نبوت کا سلسلہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بند ہو گیا،
اب آپ کے بعد نہ تو کوئی نبی آئے گا نہ کوئی نیا رسول آئے گا. اس کے بالمقابل قادیانیوں کا دعویٰ یہ ہے جو ہم آپ کو ان کی کتب سے ثابت کریں گے انشاءاللہ آئندہ دنوں میں کہ مرزا قادیانی نے مختلف دعوے کیے ہیں, اس میں ایک دعویٰ اس کا یہ بھی ہے کہ میں اللہ کا نبی اور رسول. نمبر دو, مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام وہ اللہ تعالیٰ کے سچے نبی تھے جو بنی اسرائیل کی طرف مبعوث کر کے بھیجے گئے تھے, اور اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت بالغہ سے ابھی تک ان کو موت نہیں دی, وہ آسمان پر زندہ موجود ہیں اور قیامت کے قریب وہ دنیا میں دوبارہ عادل بادشاہ بن کے آئیں گے. اس کے بالمقابل قادیانیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جو حضرت مریم سلام اللہ علیہا کے بیٹے کے بیٹے تھے وہ فوت ہو چکے ہیں. مرزا کبھی تو کہتا ہے کہ وہ مقبوضہ کشمیر کے شہر سری نگر میں دفن ہو گئے, کبھی وہ کہتا ہے کہ وہ فلسطین کے علاقہ میں دفن ہو گئے ہیں, اور اس کا دعویٰ یہ ہے کہ اب عیسیٰ علیہ السلام کی جگہ میں عیسیٰ ابن مریم بن گیا ہوں. گویا مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں, قیامت کے قریب وہ عادل بادشاہ بن کے اتریں گے, اور مرزا قادیانی اور اس کی امت کا دعویٰ یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے ہیں اور ان کی جگہ عیسیٰ ابن مریم وہ مرزا غلام احمد قادیانی بن گیا. تیسرا فرق یہ ہے کہ مسلمان یہ کہتے ہیں کہ جو شخص بھی حضور علیہ السلام کے بعد نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ دجال اور کذاب تو ہو سکتا ہے مگر وہ اللہ کا سچا نبی نہیں ہو سکتا. اس کے بالمقابل ہم آپ کو قادیانی کتب کے حوالے سے یہ ثابت کریں گے کہ مرزا قادیانی نے خود نبی ہونے کا دعویٰ کیا, تو ہم اس کو حضور علیہ السلام کی احادیث اور قرآن پاک کی آیات کی روشنی میں حضور علیہ السلام کے بعد دعویٰ کرنے والے کو دجال اور کذاب سمجھتے ہیں جبکہ وہ قادیانی اس کو اللہ کا نبی سمجھتے ہیں. یہ تیسرا فرق ہے. اور چوتھا فرق یہ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے اپنی متعدد کتابوں میں لکھا ہے کہ جو شخص میرے اوپر ایمان نہ لے آئے وہ سارے کے سارے کنجریوں کی اولاد ہیں. ایک جگہ لکھا کہ وہ جنگلوں کے سور ہیں اور ان کی عورتیں کتیوں سے بدتر ہیں, اور ایک جگہ لکھا کہ وہ جہنمی ہیں, جو مرزا کے اوپر ایمان نہ لائے گا وہ جہنمی ہے. اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی یہ کہتا ہے کہ جو میرے اوپر ایمان نہ لے آئے وہ گویا کنجری کی اولاد ہے. اس وقت دنیا میں 1,40,000,000,000 مسلمان ہیں جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی اللہ کا سچا اور آخری نبی مانتے ہیں, اور وہ مرزا قادیانی کو اللہ کا سچا نبی نہیں مانتے. تو مرزا قادیانی کی کتابوں کے بقول وہ سارے کے سارے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ وہ جہنمی بھی ہو گئے, وہ جنگلوں کے سور بھی ہو گئے, ان کی عورتیں کتیوں سے بدتر ہو گئیں, اور وہ مرزا قادیانی کے کہنے کے مطابق جو اس کو نبی نہیں مانتے وہ سارے کے سارے وہ گویا اب کنجریوں کی اولاد. تو ایسے شخص جو ہمیں اس قسم کے القاب سے پکارتے ہوں ظاہر بات ہے کہ ہمارا اور ان قادیانیوں کا آپس میں کوئی جوڑ نہیں ہوگا. اس لیے یہ دعویٰ کرنا کہ ہمارا اور ان کا آپس میں کوئی فرق ہی نہیں ہے تو یہ دعویٰ بالکل باطل ہے اور جھوٹا ہے. بہت بڑے فرق ہیں جو میں نے آپ کے سامنے بتائے, اور انشاءاللہ آئندہ دنوں میں آپ مزید حوالوں کے ساتھ جو ہے وہ پڑھیں. اب اگر یہ کورس ختم نبوت کا کورس نہ کروایا جائے تو
تو اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ وہ چند منٹوں میں میں آپ بتانا چاہتا ہوں. ایک بات تو یہ ہے کہ حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ تعالی علیہ کے فرزند حضرت مولانا اسد مدنی، ان کی ملاقات ہوئی حضرت والد صاحب سے مسجد نبوی شریف میں، تو انہوں نے بتایا کہ اس وقت قادیانیوں کی صورتحال یہ ہے کہ قادیانی مبلغ وہ دارالعلوم دیوبند کے اندر گھس آئے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم سچے لوگ ہیں، اگر تم ہمیں غلط سمجھتے ہو تو آؤ ہمارا مقابلہ کرو، ہمیں دلائل سے جھوٹا ثابت کرو، مگر ہمارا کوئی عالم اور مولوی ان کا مقابلہ کرنے کی جرات نہیں کر، یعنی دارالعلوم دیوبند ہو اور اس کے فاضل لوگ ہوں اور پھر ان کی صورت حال یہ ہو کہ وہ ان قادیانیوں کا مقابلہ نہ کر سکیں، بہت افسوسناک ہے وہ بات. تو اب حضرت والد صاحب رحمت اللہ علیہ وہاں گئے، دارالعلوم دیوبند گئے، اور انہوں نے 1990 میں وہاں 10 دن رہ کر یہ ختم نبوت کا کورس کروایا. الحمدللہ اس کورس کی برکت یہ ہوئی کہ اب صورتحال وہاں پر یہ ہو گئی ہے کہ مسلمان مبلغ وہ قادیانی مبلغوں کے پیچھے پیچھے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آؤ ہم تمہیں دلائل سے ثابت کرتے ہیں کہ قادیانی لوگ اور قادیانی مذہب جھوٹا ہے، مگر کوئی قادیانی اب ان علماء کے مقابلے میں آنے کی جرات نہیں کرتا. وہ الحمدللہ حضرت مولانا منظور احمد چنیوٹی رحمت اللہ تعالی علیہ کے تربیت یافتہ لوگ اب ایسے وہاں پر تیار ہو گئے ہیں کہ ایک ایک عالم کے ہاتھ پر 350 تک، وہ اس سے بھی زائد ہندوستان کے قادیانی توبہ طائب ہو کر وہ اسلام میں داخل ہو. ایک واقعہ میں آپ کو کوٹلی آزاد کشمیر کا بتانا چاہتا ہوں. وہاں ہمارا جانے کا اتفاق ہوا، 3 روزہ کورس ہم نے کروایا، اور کورس کے اختتام پر وہاں کے ہمارے جو دوست تھے جنہوں نے کورس کا انتظام کروایا تھا، انہوں نے کہا کہ آپ کو علم ہے کہ ہم نے یہ کورس کیوں کروایا؟ میں نے کہا میرے علم میں تو نہیں ہے، آپ نے ہمیں بلایا اور ہم نے اس پر جو ہے وہ ہم تیار ہو گئے کورس کروانے کے لیے. انہوں نے کہا کہ صورت حال یہ ہے کہ یہاں ایک شخص قادیانی ڈاکٹر MBBS میڈیکل کا ڈاکٹر، وہ آیا اور اس نے یہاں پر اپنا میڈیکل یا وہ سینٹر کھولا، لوگوں کا علاج معالجہ کرنے لگا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے کوشش یہ کی کہ جتنی وہ اس کو انکم ہوتی تھی اس کا 70% حصہ وہ قادیانی مذہب کی تبلیغ کے لیے وقف کرتا، جبکہ 30% وہ آپ نے گھر لے جاتا. اور اس کا طریقہ کار یہ تھا کہ وہ اس بنائے ہوئے فنڈ سے وہ اپنے مذہب کا چھوٹا چھوٹا لٹریچر وہ خریدتا، جس میں بس یہی مرزا قادیانی کے ابتدائی زندگی کے حالات بتائے گئے، جس نے وہ مسلمانوں جیسے عقائد تھے یا زیادہ سے زیادہ اس نے مسلم معود ہونے کا دعویٰ کیا تھا، وہ پچھلی زندگی کے واقعات اس میں نہیں تھے. وہ کہتا کہ آپ یہ لے جائیں، یہ دوا بھی استعمال کریں اور یہ کتابچہ بھی آپ پڑھ کریں. نتیجہ یہ ہوا کہ اس کی اس دھیمی دھیمی کوشش سے وہاں وہ لوگ قادیانی ہونے لگ گئے، اور یہی چیز جو یہ باور کروانا چاہتے ہیں کہ ہمارے اور مسلمانوں کے درمیان کوئی فرق نہیں ہے، یہ وہ یہی سمجھ بیٹھے. چنانچہ نتیجہ یہ نکلا کہ 2006 میں ہمیں پتہ چلا کہ وہاں مسلمانوں کی 29 بچیاں قادیانیوں کے نکاح میں چلی. اب آپ یہ سوچیں کہ جو لوگ جنہوں نے میرا پہلے والا بیان سنا ہے اور وہ 4 فرق معلوم کر چکے ہیں، میرا خیال ہے کہ قطعاً ان کا ضمیر اس بات کی اجازت نہیں دیتا ہوگا کہ ہم اپنی بچیاں ایسے لوگوں کے حوالے کر دیں جو ہمارے نبی کے بارے میں، ہماری ماؤں کے بارے میں، ہمارے والدین کے بارے میں اس قسم کا باطل نظریہ جو ہے وہ رکھتے ہیں. آپ نے سن لیا کہ اگر ہم اپنا یہ ختم نبوت کا پیغام نہیں پہنچائیں گے تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا جو ہندوستان میں نظر آیا،
اور کوٹلی آزاد کشمیر میں نہ رہا، لہذا یہ کورس کروائے جاتے ہیں۔ چونکہ اس سال کرونا کی وائرس پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے چکی ہے، تو ہمارے ادارہ مرکزی عداوت ارشاد چنیوٹ کی انتظامیہ نے یہی فیصلہ کیا کہ اس کورس کو آن لائن کروایا جائے، تاکہ اگر وہ لوگ ہمارے آمنے سامنے نہیں بیٹھ سکتے، بالمشافہ بات چیت نہیں ہو سکتی، تو ان کے سامنے یہ مسئلہ وہ رکھا جائے تاکہ اپنے گھروں میں بیٹھ کر وہ یہ کورس یا شارٹ کورس یا وہ کرتے رہے۔ میں نے جو آیات پڑھی ہیں یہ تو برکت کے لیے پڑھی ہیں، اور یہ بھی ختم نبوت کی بہت بڑی دلیل ہے۔ یہ جو پہلے نمبر پر میں نے آیت پڑھی جس میں اللہ پاک نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو سراج منیر یعنی چمکتے ہوئے سورج کے ساتھ تشبیہ دی ہے، یہ بہت عظیم آیت ہے، بہت بڑی آیت ہے۔ مسئلہ ختم نبوت اس سے بڑے اچھے طریقے سے واضح ہوتا ہے۔ شیخ الاسلام حکیم الاسلام حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، محتمم دارالعلوم دیوبند، انہوں نے اس آیت کو لے کر آفتاب نبوت کے عنوان سے ایک زبردست کتاب لکھی ہے، وہ مطالعہ کے لائق ہے، اور ختم نبوت پر کام کرنے والے ان کے ذہنوں کے دریچے جو ہے وہ اس سے کھلیں گے انشاءاللہ۔ ہم کچھ کتابوں کے حوالے بھی آپ کو پیش کرنے کی کوشش کریں گے۔ میں نے جو آیات پڑھی ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کی، ان کا خلاصہ ایک حدیث شریف جو بڑی اہمیت کی حامل ہے، اور ہم لوگ جو دین کے ساتھ تعلق رکھنے والے ہیں یا دین پر اور ختم نبوت کے عنوان پر کام کرنا چاہتے ہیں، ان کو اہمیت دلانے کے لیے یہ حدیث پاک میں نے پڑھی ہے۔ پہلے نمبر پر تو آپ یہ سمجھیں کہ رئیس المحدثین علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جنہوں نے اپنی جوانی، اپنا بڑھاپا اس قادیانیت کے فتنے کی سرکوبی کے اوپر لگایا، اور پھر آپ نے اپنے تلامذہ شاگرد تیار کیے اور ان کے ذمہ لگایا کہ آپ نے اس ختم نبوت کے عنوان پر کام کرنا ہے۔ دو قول میں آپ کی خدمت میں ان کے رکھنا چاہتا ہوں۔ نمبر ایک، آپ نے فرمایا کہ اس صدی کا سب سے خطرناک فتنہ وہ فتنہ قادیانیت ہے، اور فرمایا کہ مسلمانوں کے ایمانوں کو بچانے کے لیے اپنا تن من دھن اس پر قربان کر دو۔ یہ ایسا عمل ہے جو جہاد کا درجہ رکھتا ہے، اور ایسا جہاد ہے جس کا بدلہ جنت ہے۔ اور آپ نے دوسری بات یہ فرمائی کہ ہم پر یہ بات کھل گئی ہے کہ گلی کا کتا بھی ہم سے بہتر ہے اگر ہم تحفظ ختم نبوت نہ کر سکے۔ حضرت علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے دور اس صدی کا سب سے خطرناک فتنہ وہ فتنہ قادیانیت۔ اب اس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو حدیث پاک میں نے پڑھی ہے، اس میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک بہت بڑی پیشگوئی جو ہے وہ فرمائی۔ وہ پیشگوئی کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ اس امت کے آخری زمانہ میں کچھ ایسے لوگ ہوں گے کہ ان کو عمل کرنے پر ثواب ایسے ملے گا جیسا کہ اس امت کے پہلے طبقوں کو یعنی صحابہ کرام کو ملا کرتا تھا۔ یقیناً صحابہ کرام کا درجہ ہم سے بہت بلند سے بلند تر ہے، اور ہم ان کے ثواب کو نہیں پہنچ سکتے۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے تو یہاں تک فرمایا کہ اگر میرا ایک صحابی اللہ کے راہ میں ایک مد یا ایک سا خرچ کر دے، بعد میں آنے والے لوگ اگر احد پہاڑ کے برابر بھی وہ صدقہ کریں گے، تو میرے صحابہ کے صدقہ کو اس کے اجر کو نہیں پہنچ سکے۔ مگر آپ نے یہ فرمایا کہ ایک عمل ایسا ہے کہ اگر بعد کے زمانہ کے لوگ وہ کام کریں گے تو ان کو صحابہ کرام کے اجر کے برابر ثواب ملے گا۔ وہ حدیث کیا ہے؟ آپ نے فرمایا سَيَكُونُ فِي آخِرِ هَذِهِ الْأُمَّتِ قَوْمٌ،
کہ اس امت کے آخری زمانے میں ایک ایسی قوم ہوگی لہم اجر مثل اجر اولی، کہ ان کو اجر ایسے ملے گا جیسے اس امت کے پہلے طبقے کو ملا کرتا تھا. فرمایا وہ قوم کیا کرے گی؟ یا مرون بالمعروف، اچھے کاموں کا حکم کرے گی، وینہون عن المنکر، اور برے کاموں سے روکے گی، ویقاتلون اہل الفتن، اور وہ لوگ فتنہ پیدا کرنے والوں کا مقابلہ کریں. شراح حدیث نے یقاتلون اہل الفتن کے متعلق فرمایا کہ یقاتلون اہل الفتن کا معنی یہ ہے کہ وہ فتنہ پیدا کرنے والوں کا مقابلہ اپنی زبان سے اور اپنے قلم سے کریں. گویا جو لوگ جھوٹے فتنے کی سرکوبی کے لیے اپنی زبان اور اپنا قلم استعمال کرتے ہیں تو ان کے لیے بہت بڑے اجر کی بشارت ہے. دوسری طرف جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا، آپ نے فرمایا بلغو انی ولو آیا، کہ میری طرف سے آپ کو اگر ایک آیت بھی پہنچ جائے تو اس کو آگے تک پہنچاؤ. ختمہ نبوت کا مسئلہ ایک آیت میں نہیں، 100 آیات اور 210 احادیث میں بیان فرمایا گیا. جب ایک آیت کو آگے پہنچانا فرض اور ضروری ہے تو وہ مسئلہ جو 100 آیات اور 210 احادیث میں بیان کیا گیا ہے، یقیناً اس کو آگے تک پہنچانا بہت ہی ضروری ہوگا. اور اس مسئلے کو، اس بنیادی عقیدے کو آگے نہ پہنچانے کا جو بھیانک نتیجہ نکلا وہ میں نے آپ کو کوٹلی کی ایک مثال دی ہے، اور ہمارے یعنی پورے پاکستان میں اس قسم کی وبا پھیلی ہوئی ہے، چلی ہوئی ہے. پچھلے ہفتے مجھے ایک فون آیا جھنگ سے، ایک نوجوان کہتا ہے میرے سارے بہن بھائی ماں باپ سنی اور مسلمان ہیں، لیکن میں ایک علاج کے سلسلے میں وہ گیا وہاں چناب نگر، وہ تو رہوا کہتے ہیں، وہاں گیا میں نے علاج کروایا، مجھے بڑا فائدہ ہو گیا اور قادیانی نے بڑی بڑی دیکھ بھال کی. اب بس میں نے وہ بیعت فارم پور نہیں کیا، باقی میں ان کو بڑا اچھا سمجھتا ہوں. تو میں نے اس کو کہا کہ تم مرزا غلام احمد قادیانی کو کیا سمجھتے ہو، انہوں نے تمہیں کیا اس کے بارے میں بتایا؟ تو وہ نوجوان جس نے اپنا نام علی بتایا ہے، اس نے بتایا کہ بس وہ ہمارے طرح ایک انسان تھے، ہمارے طرح ایک انسان تھے. تو میں نے اس کو کہا کہ اگر وہ ہمارے طرح ایک انسان تھے تو پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو چھوڑ کر ادھر جانے کا فائدہ کیا ہے؟ تو میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ قادیانی دھوکہ یہ دیتے ہیں کہ ہمارے اور مسلمانوں کے درمیان کوئی فرق نہیں ہے، لیکن میں نے آپ کو بڑے واضح فرق دیا وہ بتائے، اور انشاءاللہ ہم دلائل کے ساتھ آپ کو ثابت کریں گے کہ ہمارے اور قادیانیوں کے درمیان زمین و آسمان سے بھی بڑا فرق ہے. لیکن ہم نے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پیغام تھا بلغو انی، وہ ہم نے پورا نہ کیا تو ہمارے لوگ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ قادیانی بڑے اچھے اور ہمارے اور ان کے درمیان کوئی فرق نہیں ہے. لہٰذا میری جو معروضات ہیں ان کا مقصد یہ ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ اس فتنے کو اس وقت اس صدی کا سب سے خطرناک فتنہ قرار دے رہے ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فتنوں کے خلاف اٹھنے والوں کو اتنی عظیم بشارت دے رہے ہیں، اور ساتھ یہ بھی حکم دے رہے ہیں کہ میری طرف سے پہنچے تو اس کو آگے پہنچایا جائے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کے سامنے اس مسئلے کی اہمیت جو ہے وہ واضح ہو چکی ہے. اب ضرورت یہ ہے بتانے کہ ہم یہاں کریں وہ کن لوگوں وہ بات کریں گے ہم قادیانیوں کے خلاف اور مرزا غلام قادیانی کے خلاف. انشاءاللہ اس کا جو خاندانی پس منظر ہے وہ میں ہم جو اب آئیں گے اپنے کورس کی طرف،
یہ در حقیقت میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ کورس جس کو ہم نے شارٹ کیا ہے یہ در حقیقت وہ کورس ہے جو ہمارے والد صاحب رحمت اللہ علیہ نے حضرت مولانا حیات صاحب رحمت اللہ علیہ مناظر فاتح قادیان سے کیا تھا 3 مہینہ. اب والد صاحب رحمت اللہ علیہ نے اس کورس کو مختصر کر کے 15 دنوں کا کورس بنا دیا, لیکن ہم نے وقت کی ضرورت کے پیش نظر اس کورس کو 6 گھنٹوں میں جو ہے وہ تبدیل کیا ہے. تو اب جو ہمارے ساتھ زوم پر جو جنہوں نے لنک کیا ہے وہ انشاءاللہ تعالی یہ ہمارا پہلا صفحہ جو ہے وہ ان کے سامنے ہوگا مرزا غلام احمد قادیانی کا مختصر تعارف. میں وہ پیج بھی آپ کے سامنے ہے, لیکن میں یہ بتانا چاہتا ہوں آپ کو اجمالی طور پر کہ یہ مرزا غلام احمد قادیانی, قادیانی اس کو کیوں کہتے ہیں کہ قادیان یہ ہندوستان کا ایک ضلع تھا گرداسپور, اس کا گاؤں ہے قادیان. مرزا قادیانی چونکہ وہاں رہتا تھا اس لیے اس کو قادیانی کہا گیا. اس نے انگریز کے کہنے پر, اس کے مطالبے پر مختلف قسم کے دعوے کیے, اور چلتے چلتے اس نے نبوت کا دعویٰ کیا, پھر اس کے بعد اس نے خدائی کا بھی جو ہے وہ دعویٰ کیا. فتنے تو بہت زیادہ ہیں, پوری دنیا میں فتنے بہت زیادہ ہیں, مگر چونکہ ہمارے پڑوس چنیوٹ کے پڑوس میں ربوا چناب نگر ہے جو کہ قادیانیوں کا ہیڈ کوارٹر ہے, جس کا نام ہمارے والد ماجد حضرت مولانا منظور احمد چنیوٹی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی بھرپور کوشش کر کے وہ اس کا نام چناب نگر رکھوایا تھا. تو یہ ربوا چونکہ ان کا ہیڈ کوارٹر ہے اور ہمارے شہر چنیوٹ کے مغربی جانب وہ واقع ہے, اس لیے جب ہندوستان تقسیم ہو گیا اور لوگ مسلمان وہاں سے ہندوستان سے نکل کر پاکستان کے مختلف شہروں میں آباد ہو گئے, تو قادیانی بھی وہاں قادیان سے نکل کر یہاں لاہور, شیخوپورہ, سیال کوٹ, چنیوٹ, جنگ, مختلف اضلاع میں جا کر وہ آباد ہو گئے. مگر مرزا غلام احمد قادیانی کی بیوی نصرت جہاں بیگم اور مرزا قادیانی کا بیٹا بشیر الدین محمود جو اس کا دوسرا خلیفہ بھی تھا, وہ چونکہ ان کا پڑاؤ یہاں چنیوٹ میں ہوا, اس وجہ سے یہ اس جگہ کو بڑا مقدس سمجھتے ہیں اور اس جگہ کو مرکزی حیثیت جو ہے وہ حاصل ہو گئی. اسی مسئلے کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے 1952 میں یہاں جامع عربیہ چنیوٹ میں یہ ختم نبوت کا کورس شروع کروایا. پھر جیسے میں نے آپ کو بتایا مختلف اضلاع میں, مختلف صوبوں میں, مختلف ملکوں میں جا کر دیا یہ کورس کروایا. تو اب اسی روٹین کو چلاتے ہوئے ہم یہاں بات کریں گے قادیانیوں کے خلاف, اور وہ جو بھی بات ہوگی وہ انشاءاللہ تعالی وہ قادیانیوں کا جو اپنا لٹریچر ہے اس کی روشنی میں, یہ آپ اگر دیکھیں گے میرے بائیں ہاتھ پر یہ کتابیں پڑی ہیں اور یہ اس کے اوپر لکھا ہوا ہے روحانی خزائیں. یہ کیا ہے, یہ آپ کے سامنے تقریباً یہ 23 جلدیں پڑی ہیں, اور پہلے یہ اور یہ کتاب ہے, یہ ایک سیرت المہدی کتاب ہے مرزا قادیانی کی, اس کے بیٹے وہ بشیر الدین نے لکھی ہے, بشیر احمد ایم اے نے لکھی ہے, اور اسی طریقے سے پھر اور بہت ساری کتابیں ہیں. ان یہ سیرت المہدی ہے, ایسے ہی ایک ان کی کتاب ہے تذکرہ, اس کو وہ کہتے ہیں وہی یہ مقدس گویا جیسے ہمارا قرآن پاک ہے, اس طریقے سے ان کا یہ یہ مقدس ہے, یہ ہے تذکرہ. اور یہاں آپ بڑا جلی حروف میں یہ دیکھیں گے کہ اس مرزا قادیانی کو مسیح موعود و مہدی معهود علیہ السلام جو لکھا. تو یہ
کیونکہ اس وقت یہ روحانی خزائن ہیں 23 جلدوں میں. یہ پہلے تقریباً 84 کتابیں تھیں مرزا قادیانی کی اور ان کے مختلف نام ہیں. اب بعد کے قادیانیوں نے وہ سیرت المہدی جیسے ہے اور اس کے بعد مرزا قادیانی کی اپنی تیار کردہ ازالہ اوہام ہے, توضیح مرام ہے, فتح اسلام ہے, حقیقت الوحی ہے, کشتی نوح ہے, مختلف کتابیں. ان سب کو اکٹھا کر کے ایک شکل دے کر اس کو اب روحانی خزائن کا نام جو ہے وہ دے دیا گیا. تو انشاء اللہ تعالی ساری باتیں جو ہیں وہ اس میں سے ہوں گی. آج چونکہ ہمارا پہلا دن تھا تو یہ تعارفی باتیں ہوئی ہیں, لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ مرزا قادیانی کے اپنے قلم سے کم از کم اس کا جو خاندانی تعارف ہے, خاندانی پس منظر ہے, وہ آپ کے علم میں آ جائے. میں آپ کو پڑھ کر سنا بھی دیتا ہوں, اور جو لوگ ہمارے ساتھ زوم پر جنہوں نے ہمیں لائک کیا ہوا ہے انشاءاللہ ان کے سامنے ہمارا وہ جو 15 روزہ کورس ہے اس کا ابتدائی صفحہ جو ہے وہ میں آپ کو پڑھ کر سنا بھی دیتا ہوں. آپ اسی صفحے کو پڑھ کر آپ اندازہ لگائیں گے کہ یہ لوگ مسلمانوں کے خیر خواہ ہیں یا انگریزوں کے خیر خواہ ہیں. مرزا قادیانی لکھتا ہے, میں ایک ایسے خاندان سے ہوں کہ جو اس گورنمنٹ بریکٹ میں برطانیہ لکھا ہے. یہ اس زمانے کی بات ہے جب یہاں انڈو پاک کے اوپر برطانیہ کی حکومت تھی. تو وہ کہتا ہے کہ میں اس گورنمنٹ برطانیہ کا پکا خیر خواہ ہے. آپ ان کے ایک ایک لفظ پر یا وہ غور کریں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ یقیناً نبی جو ہوتا ہے اس کی وقت کی حکومت کے ساتھ کبھی صلح نہیں ہے. مگر یہ ان کی صلح ہی کیا, یہ تو اس حکومت کے پکے خیر خواہ بنے ہوئے. مرزا قادیانی لکھتا ہے, میرا والد مرزا غلام مرتضیٰ گورنمنٹ کی نظر میں ایک وفادار اور خیر خواہ آدمی تھا. ظاہری بات ہے جو قادیانیوں کا وہ ایسا قادیانی مرزے کا باپ غلام مرتضیٰ جو گورنمنٹ کی نظر میں یعنی گورنمنٹ برطانیہ کا وہ وفادار اور خیر خواہ ہو, یقیناً وہ مسلمانوں کا خیر خواہ نہیں ہو سکتا. آگے کہتے ہیں جن کو دربار گورنری میں کرسی ملتی. ظاہر بات ہے کہ جو انگریز گورنر تھا وہ اپنے دربار میں کسی مسلمان کو تو نہیں بٹھاتا ہوگا, یقیناً وہ اپنے خیر خواہ لوگوں کو ہی بٹھاتا ہوگا. اور وہ آگے لکھ رہے ہیں دربار گورنر ملتی تھی اور جن کا ذکر مسٹر ریفن صاحب کی تاریخ رئیس پنجاب میں ہے, اور 1857 میں انہوں نے اپنی طاقت سے سرکار انگریز دی. یعنی اگر یہ 1857 کی جنگ آزادی ہے, جنگ آزادی جو مسلمان پاکستان سے اس کو نکالنے کے لیے لڑ رہے تھے, ان کو قادیانی وہ آگے آپ لفظ سنیں گے غدر کہتے ہیں. جنگ آزادی کو یہ غدر کہتے ہیں. وہ جو مسلمان جنگ آزادی لڑ رہے تھے مرزا قادیانی کے والد نے 1857 کی جنگ میں اپنی طاقت سے بڑھ کر سرکار انگریزی کو مدد دی. جب سرکار انگریزی کو مدد دی تو مانا یہ ہے کہ وہ ان انگریز مددگار ہوا, مددگار نہ ہوا. کہتا ہے یعنی 50 سوار اور گھوڑے ہم پہنچا کر اپنے مسلمان آئے ہیں. یعنی وہ جو 1857 کی جنگ آزادی ہے ان کو کہتے ہیں خدر. خدر کا معنی دھوکا. گویا مسلمان جو ہے اس زمانے کی انگریز حکومت کے ساتھ دھوکا کر رہے تھے. یہ کہتا ہے این زمانہ غدر کے وقت سرکار انگریزی کی مدد میں دیئے ان خدمات کی وجہ سے جو جنوبی, یہاں آپ لفظ غور کریں گے میرے بھائی اور بہنیں کہ یہاں وہ کہتے ہیں چٹھیات. یہ چٹھیات جو ہے یہ چٹھی کی جمع جو ہم اس کو خط کہتے تھے, تو مرزا قادیانی نے اس چٹھی کی جمع چٹھیات بنا دی ہے. حالانکہ
چٹھی یا پنجابی کا لفظ ہے یا اردو میں استعمال ہوتا ہے تو جمع اس کی عربی کے وزن پر جمع مؤنث سالم کے وزن پر اس نے چٹھیات بنا دی ہے. قادیانی اس مرزے کو سلطان القلم بھی کہتے ہیں. تو یہ قلم کا بادشاہ اس کو یہ پتہ بھی نہیں ہے کہ چٹھی کی جمع چٹھیات ہوتی ہے یا چٹھیاں ہوتی ہے, مگر وہ کہتا ہے ان خدمات کی وجہ سے جو چٹھیات خوشنودی حکام ان کو ملی تھی مجھے افسوس ہے کہ بہت سی ان میں سے گم ہو گئیں, مگر تین چٹھیات جو مدت سے چھپ چکی ہیں ان کی نقلیں حاشیہ میں درج کی گئی ہیں. پھر میرے والد صاحب کی وفات کے بعد میرا بڑا بھائی مرزا غلام قادر خدمات سرکاری میں مصروف رہا. اس زمانے میں سرکار کون تھے؟ وہی انگریز تھے. تو مرزا قادیانی کا بڑا بھائی مرزا غلام قادر اسی سرکار کی خدمت میں مصروف رہا. وہ کہتا ہے جب تمو کے گزر پر مفسدوں کا سرکار انگریزی کی فوج سے مقابلہ ہوا. اب ان مفسدوں سے مراد کون ہے؟ مسلمان جو انگریز کا مقابلہ کر رہے تھے. مرزا قادیانی کے بقول گویا وہ کیا ہے؟ مفسد ہیں, فسادی ہیں. تو اس کا مطلب یہ نکلا کہ مرزا قادیانی مسلمانوں کو تو صحیح نہیں سمجھتا, وہ ان انگریزوں کو ہی صحیح سمجھتا ہے. تو وہ کہتا ہے وہ سرکار انگریزی کی طرف سے لڑائی میں شریک تھا. یہ ہم جو ہے وہ دکھا بھی رہے ہیں اس پر زوم پر صفحہ دکھانے کی بھی کوشش کر رہے ہیں, فیس بک کے اوپر بھی دکھا رہے ہیں. تو وہ یہ کہتا ہے کہ وہ سرکار انگریزی کی طرف سے لڑائی میں شریک تھا. پھر میں اپنے والد اور بھائی کی وفات کے بعد ایک گوشہ نشین آدمی تھا, تاہم سترہ برس سے سرکار انگریزی کی امداد اور تائید میں اپنے قلم سے کام لیتا ہوں. یعنی مرزا قادیانی مان رہا ہے کہ میں 17 برس تک میں نے سرکار انگریزی کی امداد کی ہے, یعنی اس کے لیے لٹریچر اور پمفلٹ لکھا ہے, حتیٰ کہ خود اس نے یہ لکھا ہے کہ میں نے سرکار انگریزی کی امداد میں اتنی کتابیں اور پمفلٹ لکھے ہیں کہ اگر ان کو جمع کیا جائے تو اس سے 50 الماریاں بھر سکتی ہیں. یہ ہم نے زوم والوں کے لیے وہ جو چٹھیاں ہیں انگریزی اور ان کا فارسی ترجمہ وہ ہم نے اپلوڈ کیا, وہ کر دیا ہے, وہ آپ جو ہے وہ ملاحظہ کر سکتے ہیں. اور اگر اس کا حوالہ آپ نے تلاش کرنا ہو تو مرزا قادیانی کی کتاب ہے کتاب البریہ صفحہ 4-6, اور یہی کتاب جب روحانی خزائن میں آئی تو یہ ہے جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 4-6. اور لیکن چونکہ اب ہم نے اس کو کمپیوٹر میں دیا ہے تو اس لیے اس کے صفحے جو ہے وہ تبدیل ہو گئے ہیں. انشاءاللہ آپ وہ صفحے جو ہے وہ بھی ملاحظہ کر رہے ہوں گے, وہ صفحے آپ کے سامنے جو ہے وہ آ چکے ہوں گے. تو اب وقتی طور پر آپ کو یہ مرزا قادیانی کا تعارف جو ہے وہ کروایا گیا ہے کہ وہ کس قبیل کا آدمی ہے اور کیسے لوگ ہیں جن کے ساتھ ان کا رشتہ ہے اور انگریزوں کا وہ وفادار. اس کے بعد میں بتانا چاہتا ہوں کہ مرزا قادیانی نے خود بھی اپنا تعارف اور مختصر جو ہے تعلیم وغیرہ وہ بھی بتائی ہے, چند منٹوں میں میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. مرزا قادیانی کہتا ہے اب میرے سوانح اس طرح پر ہیں کہ میرا نام غلام مرتضی غلام احمد, میرے والد کا نام غلام مرتضی اور دادا صاحب کا نام عطا محمد اور میرے پردادا صاحب کا نام گل محمد تھا. اور جیسا کہ بیان کیا گیا ہماری قوم مغل برلاس ہے. یہ ہم نے جو حوالہ دیا ہے اس کو یاد رکھنا ہے, اور یہ یعنی دکھانے والی چیز ہے اور یاد رکھنے والی بات ہے کہ مرزا قادیانی یہاں اپنی قوم مغل برلاس بتا رہا ہے. ظاہر بات ہے جب یہ مرزا ہے قادیانی ہے, اور مرزا جو ہے یہ ایک حصہ ہے, یعنی کہ بیگ ہوتے ہیں مرزے ہوتے ہیں اور برلاس یہ بھی ان کا ایک قبیلہ ہے. یہ بڑی یاد رکھنے کے قابل ہے یہ چیز, یہ حوالہ
कि यहाँ पर मिर्जा कादियानी अपने आप को मुगल बरलास बताता है, मगर कहीं पर वो दावा करता है कि मैं इमाम महदी हूँ। इमाम महदी यकीनन वो सैयदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद में से, हजरत फातिमा रज़ी अल्लाहु अन्हा की औलाद में से हैं, और वो कुरैशी हैं, हाशमी हैं। और फिर वो ये दावा करता है कि मैं ईसा इब्ने मरियम भी हूँ। ईसा इब्ने मरियम वो बनी इसराइल में से हैं। इंशाअल्लाह ताला जब ये हवाला हम पेश करेंगे उसके दावे के सिलसिले में तो उस पर बात करेंगे, मगर ये आपने इतना याद रखना है कि मिर्जा कादियानी यहाँ पर वो कह रहा है कि हमारी कौम मुगल बरलास है, और मेरे बुजुर्गों के पुराने कागजात जो अब तक महफूज हैं, मालूम होता है कि वो इस मुल्क में समरकंद से आए थे। ये भी हमारे पास जो है वो हवाला मौजूद है, किताबुल बरिया सफ़ा नंबर 144 व 145 उसका हाशिया है, और रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 13 सफ़ा नंबर 162 व 163 ऐसे ही वो सीरतुल महदी में भी लिखा है। तो यहाँ बड़ी बात जो बताने वाली है वो ये है कि मिर्जा कादियानी का कबीला वो मुगल बरलास है, ये याद रखने की काबिल बात। जिसे चीज जो बतानी है वो मिर्जा कादियानी का जाए पैदाश है। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी भारत के मशरकी पंजाब, जिला गुरदासपुर, तहसील बटाला, कस्बा कादियान में पैदा हुआ। अपनी तारीख पैदाइश के बारे में उसने ये वजाहत की है, अब मेरे जाती सवाने ये हैं कि मेरी पैदाइश 1839 या 1840 में सिखों के आखिर वक्त में हुई, और मैं 1857 में 16 बरस का या 17 बरस का था। तो ये इबारत भी जो इसमें मिर्ज़ा कादियानी ने अपनी तारीख पैदाइश बताई है, ये भी याद रखने की बड़ी सख्त इसकी ज़रूरत है, क्योंकि हम एक उसकी आगे एक पेशगोई है उसमें चलकर इसने हमें काम देना है, मगर हम पता नहीं वहाँ पहुँच पाएंगे या नहीं, मगर ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी चीज़ है कि मिर्ज़ा कादियानी ने खुद अपने कलम से अपनी तारीख पैदाइश जो है वो 1839 या 1840 लिखी है। एक लतीफ़े की बात है जो करने की तो नहीं है, आज तक किसी शख्स ने अपनी पैदाइश की कैफियत भी बयान नहीं की, मगर मिर्जा कादियानी वो अपने पैदाइश की कैफियत भी बयान करता है। वो कहता है मेरे साथ एक लड़की पैदा हुई थी जिसका नाम जन्नत था, और पहले वो लड़की पेट में से निकली थी और बाद उसके मैं निकला था, और मेरे बाद मेरे वालिदैन के घर में और कोई लड़की या लड़का नहीं हुआ, और मैं उनके लिए खातिमुल औलाद ठहरा। ये जुमला भी बड़ा काबिल गौर है कि वो अपने लिए कहता है कि मैं अपने वालिदैन के लिए खातिमुल औलाद ठहरा। खातिमुल औलाद का मतलब अब उसने यही बयान किया है कि जिसके बाद कोई लड़की या लड़का पैदा ना हो। तो ये हवाला हमें जो खातमुल अंबिया का लफ्ज है उसमें हवाला हमें बड़ा काम देता है कि यहाँ पर अगर खातमुल औलाद का माना वो आखिरी बेटा आखिरी औलाद है तो फिर खातमुल अंबिया से मुराद वो अंबिया के ऊपर मोहरे लगाने वाला जो है वो कैसे हो सकता है। यकीनन ये बहुत बड़ी धोखाबाजी है, लेकिन बहरहाल ये उसका लिखा हुआ है और उसका हवाला है। किताब है मिर्जा कादियानी की तरियाकुल कुलूब सफ़ा नंबर 351 और रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 15 सफ़ा नंबर 479। ये आप हमारे बहने और भाई सोचते होंगे ये दो दो सफ़े क्या हैं, तो इसकी वजह यह है कि जब मिर्जा कादियानी ने असल किताब मसलन तरियाकुल कुलूब लिखी तो उसका आपने एक सफ़ा था, अब जब उसको तब्दील कर दिया रूहानी खजाइन में तो अब वो जिल्दों में आ गया, क्योंकि एक एक जिल्द में
دو دو تین تین کتابیں جو ہیں وہ موجود ہیں تو وہاں آ کر جو ہے وہ صفحہ جو ہے وہ تبدیل ہو جائے گا. آپ کوئی بھی کتاب یہاں اٹھا کر دیکھیں گے, مثلا یہ ہے روحانی خزائن اور جلد نمبر 6 ہے. اب اس ایک جلد ہے اس میں 1 2 3 4 5 کتابیں گویا اس میں. تو اب یہ برکات الدعا ہے, اس میں اتمام الحجہ ہے, سچائی کا اظہار ہے, جنگ مقدس ہے, شہادت القرآن. اب ہم جب بھی اس کا کوئی حوالہ پیش کریں گے تو ہمیں اس کے اوپر جو ہے وہ صفحے جو ہے وہ دو قسم کے نظر آئیں. آپ کوئی بھی اس کی جگہ وہ لے لیں تو اس میں اب مثلا یہ ایک مرزا قادیانی کا ایک قول ہے کہ مرزا احمد بیگ ہوشیار پوری 3 سال کی میعاد کے اندر فوت ہو اور پھر داماد اس کا جو اس کی دختر کلاں کا شوہر ہے 2.5 سال کے اندر فوت ہو اور پھر یہ کہ مرزا احمد بیگ تاروز شادی دختر کلاں فوت نہ ہو اور پھر یہ کہ وہ دختر بھی تا نکاح اور تا ایام بیوہ ہونے اور نکاح ثانی کے فوت نہ ہو اور پھر یہ کہ یہ عاجز بھی ان تمام واقعات کے پورے ہونے تک نہ ہو اور پھر یہ کہ اس عاجز سے نکاح میں ہو جائے اور ظاہر ہے کہ یہ تمام واقعات انسان کے اختیار میں نہیں. یہ وہ جو محمدی بیگم کے ساتھ مرزا قادیانی نے شادی کا ڈھونگ رچایا ہے اس بارے میں یہ اب شہادت القرآن کا ایک حوالہ ہم نے پیش کیا ہے. یہ اب آپ دیکھیں گے میرے بھائی اور بہنیں کہ یہ اس کے اوپر یہاں کتاب کا نام لکھا ہوگا شہادت القرآن اور یہاں سب نمبر لکھا ہے 376. یعنی اس کا معنی یہ ہے کہ جب روحانی خزائن جلد نمبر 6 میں جائیں گے تو یہ محمدی بیگم والی پیشگوئی کی تفصیلات ہمیں 376 پر جب وہ ملیں گی. اور جب ہم اس کو وہ جو تریاق القلوب کا اپنا صفحہ ہے جو پہلی جو کتاب الگ چھپی تھی تریاق القلوب کے نام سے اس میں یہ صفحہ نمبر 81 تو جو بھی صفحے بتائے جائیں گے آپ کو ہمارا والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا یہ تیار کردہ 15 روزہ کورس اس کی PDF جو ہے وہ کاپی آپ کو جو ہے وہ مل جائے گی انشاءاللہ نیٹ کے اوپر. تو آپ جو بھی چیز دیکھیں گے وہ اس میں دو قسم کے حوالے ہوں گے, اصل کتاب کا بھی حوالہ ہوگا اور اس کے ساتھ جو ان کا اپنا روحانی خزائن والا حوالہ ہے وہ بھی ہوگا. اس لیے یہ پریشان ہونے کی بات نہیں ہے کہ یہاں کچھ صفحہ لکھا ہے تریاق القلوب کا اور روحانی خزائن میں کچھ صفحہ اور ہے, تو صفحوں میں فرق وہ ضرور ہے لیکن اس کی وجہ یہی ہے کہ قادیانیوں کی پہلی جو جلدیں تھیں کتابیں تھیں وہ مختلف ناموں میں تھیں, اس لیے ان کتابوں کا صفحہ الگ بیان کیا گیا. جب وہ روحانی خزائن میں آ گیا تو اس کا صفحہ جو ہے وہ الگ سے بیان کیا گیا. یہ ابتدائی چند باتیں ہو گئیں جس میں اس کورس کی جو ہے وہ ضرورت اور اس کو کورس کروانے کا مقصد اور اس کے بعد مرزا قادیانی کا مختصر تعارف اور ایسے ہی اس کا مقام پیدائش اور پیدائش کی کیفیت, یہ چیزیں آپ کے سامنے بیان کی گئی ہیں. انشاءاللہ تعالی کل پھر جو ہے وہ ملاقات ہوگی. یہ تو اب حالات کے پیش نظر ہم نے یہ 6 گھنٹوں کا ایک کورس بنایا ہے لیکن الحمدللہ اس ادارہ مرکزی دعوت و ارشاد میں ہر سال لڑکوں کو لڑکیوں کو 15 روزہ کورس بھی کروایا جاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ 1 سال کا تخصص جو ہے وہ بھی کرایا جاتا ہے جو ان مبلغین نے ملک کے اندر یا ملک سے باہر رہ کر کام کرنا ہوتا ہے تو وہ ان کو 1 سال کا جو ہے وہ تخصص کروایا جاتا ہے. ان کے جملہ اخراجات و مصارف کو ادارہ مرکزی یا دعوت و ارشاد جو ہے وہ برداشت کرتا ہے. تو میں آج کے اس حوالے سے ایک تو بات یہ کروں گا کہ آپ کے ذہنوں میں جو کچھ سوالات آئے ہوں تو آپ ہمیں جو ہمارا پیج ہے اس کے اوپر
جو ہے نا کمنٹس میں آپ دے دیں انشاءاللہ تعالیٰ، کل ان کے جوابات بھی ہوں گے اور اندہ سبق بھی ہوگا، اور یہ سمجھے کہ یہ ہمارا ایک دینی فریضہ ہے، ہم نے یہ کرنا ہے. کل ہمیں اپنی ایک ہماری بہن ہے لاہور سے، ان کا فون آیا کہ بات بہن سے جب یہ بات ہوئی تو وہ انہوں نے کچھ ناراضگی کا اظہار کیا کہ آپ نے ہمیں کس معاملے میں الجھا دی ہے. تو انہوں نے بڑا پرجستہ جواب دیا کہ یہ اگر آپ کوشش کریں گی تو میری ذات کے لیے تو کوئی آپ بھلا نہیں کریں گی، ہمارے اوپر آپ نے کوئی بھلا نہیں کرنا. ہم حقیقت بات یہ ہے کہ یہ ہمارا دعویٰ ہے کہ جس شخص نے، مرد عورت ہو، چھوٹا ہو بڑا ہو، کالا ہو گورا ہو، عربی ہو اجمی ہو، تاجر ہو عالم ہو فلاسفر ہو، اور زندگی کے کسی شعبے سے بھی تعلق رکھنے والا ہو، اس کے ذمہ ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے عقیدہ ختم نبوت اور آپ کی شان ختم نبوت کا تحفظ کرنا، کیونکہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا تحفظ ہے. اور آپ نے سن لیا ہوگا، پڑھ لیا ہوگا قرآن پاک احادیث میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کیا فرمایا گیا. قرآن پاک میں فرمایا النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مؤمنین کے لیے ان کی اپنی جانوں سے بھی زیادہ عزیز تر ہونے چاہیے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں ہیں وہ تمہاری ماؤں ہیں، تمہاری مائیں ہیں، تو اپنی ماں کا تحفظ کرنا. اپنے ہمارا جو جلد جان ہے، ہمارا آن اور شان ہے، جن کو اللہ تعالیٰ نے سراج منیر قرار دیا ہے، جن سے ہمارا یہ ساری زندگی وابستہ ہے، ہمارا علم، ہماری ساری تربیتیں وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ منسلک ہیں. آج قادیانیوں کے لڑکے لڑکیاں، ان کے مرد عورت، ان کے ٹیچریں وہ سکولوں میں، کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں، اور امداد کے نام پر، مختلف پیکج کے نام پر، اب یہ جو کرونا وائرس آیا ہے اس پر بھی قادیانیوں کا یہ اعلان ہے کہ ہم وزیر اعظم کے جو ریلیف فنڈ ہے اس میں ہم شریک ہوں گے، اور اس میں ان کا جو ٹائیگر فورس بن رہی ہے اس میں ہم شامل ہوں گے. میں نے اس پر بھی اپنے پیج پر کیا وہ تنقید سخت کی ہے کہ یہ تو پاکستان کے وفادار نہیں ہیں، پاکستان کے غدار ہیں. تو میرے بھائیوں اور بہنوں، اس وقت قادیانی کوئی دقیقہ فروغ گذاشت نہیں ہونے دیتے، اور وہ ہمہ تن ہمہ وقت اسلام اور ختم نبوت کے خلاف وہ جو ہے وہ سر اٹھائے ہوئے ہیں. تو ان حالات میں جب ہمارے بھائی اور ہمارے بہنیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید یہ کرونا وائرس میں بہت بڑی حکمتیں ہوں گی، ہمیں اپنے مظلوم بھائی وہ ہمیں یاد آئیں گے، ہمارے مسکین محتاج بھائی ان کی خدمت کرنے کا موقع ملے گا، اور وہ دین جس کو یہ چھپا رہے تھے اور روک رہے تھے، آج اللہ تعالیٰ نے اس کرونا وائرس کے سبب ہمیں ایسے لوگ، ہمارے بہن بھائی جو ہمارے پاس نہیں آ سکتے تھے، آج ہم لائیو اور ویڈیو کے ذریعے سے اور زوم کے ذریعے سے ہم ان سے مخاطب ہو رہے ہیں. ہم اللہ تعالیٰ کے حضور دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس میں کو قبول فرمائے انشاءاللہ. کل صبح کل کو دوپہر 4 بجے صحیح پوسٹ جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. پہلے 10 منٹوں میں جو کمنٹس آئیں گے، آپ کے سوالات آئیں گے، ان کے ہم جوابات دیں گے، اور پھر انشاءاللہ آئندہ ہمارا جو ہے وہ بیان شروع ہوگا. وما علینا الا البلاغ. بہت بہت شکریہ.